محترم فخر زمان عادل صاحب کا حکم ہے ایک عارفانہ کلام حضور قیامت سے بھی متصل ہے حضرت باب الاشعار رحمۃ اللہ علیہ کا لکھا ہوا بڑا خوبصورت کلام جو حضور شیخ السلام نے پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب نے مجھ سے سنا اور آپ نے اس کلام پہ شفقت فرماتے ہوئے حضور کی سنت میں مجھے ایک جرسی عطا فرمائی تھی اپنی جو اعزاز ہے میرے لیے میں اسی کے چند اشعار شروع کرتا ہوں کلام ہے اما نیما گھر رانجھن آیا اور حضور شیخ السلام اس کی تشریح یوں فرماتے ہیں یہ رانجھن جو ہے وہ آپ اپنے شیخ کامل کو تصور کریں آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ذہن میں رکھیں اور دل اس کا گھر ہے اور روح اپنے نفس سے کہہ رہا ہے کہ اما نیما گھر رانجھن آیا اس تصور سے جب اس کلام کو سنیں گے تو پھر آپ کو مزہ آئے گا سونی سیو